अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉटलाइन और मैं हूं फैसल रहमान। नाज़रीन, कराची में मौत का रक्स जारी है। कल से अब तक की अगर हम बात करें तो तकरीबन 47 अफराद जो हैं वो लुकमा अजल बन चुके हैं, उनको हलाक कर दिया गया है। अगर रात 12 बजे से अब तक की हम बात करें तो 28 अफराद को हलाक किया गया है। और ये हम नहीं कह सकते कि ये कौन है क्या है, लेकिन ये कोई ना कोई ऐसे शरपसंद अनासिर हैं जिनकी तरफ हर जमात जब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है इशारा करती है। जब बात करते हैं रजा हारून साहब एमक्यूएम की जानिब से, तो वो कहते हैं कि जनाब हमें मालूम है कि कौन कर रहा है। कुछ वुज़रा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो इनकी सरपरस्ती कर रहे हैं, ये कुछ गैंग वॉर्स हैं, इनको कंट्रोल किया जाए, इनको लगाम लगाई जाए। फिर जब हम प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनते हैं जनाब मसूर वसान की, होम मिनिस्टर सिंध की, तो वो कहते हैं जनाब कि हमें पता है कि कहां से शरपसंदी हो रही है और कौन कौन कहां से कार्रवाई कर रहा है, और हमें मालूम है कि हमें कहां कार्रवाई करनी है। लेकिन पिछले पूरे के पूरे अरसे में हमने जो कार्रवाई देखी उसमें चंद एक रेंजर्स के ऑपरेशन थे, लेकिन जो आम लोगों से बात होती है, सुनने को मिलता है, देखने को मिलता है, वो कहते हैं कि जनाब पुलिस थी ना, वहां पे कार्रवाई हुई, भत्ता माफिया आई, उसने फायरिंग कर दी, दुकानों पे बाजार बंद हो गए, कहीं पे पर्चियां मिल रही हैं बॉडीज के साथ लगी हुई कि अमन चाहिए या जंग। ये कौन लोग हैं, ये कौन लोग हैं और ये क्या कर रहे हैं? ये महीना है रमजान का, ये महीना है आपके एक ऐसे इस्लामी महीने का जिसमें अमन का, पीस का और भाईचारे का दर्स दिया जाता है। क्या ये दर्स हम पाकिस्तानी एक दूसरे को दे रहे हैं जब हम लाशों पे लाशें गिरा रहे हैं? और ना सिर्फ ये कोई पॉलिटिकल जंग है कि दो जमातों की आपस में जंग है, लेकिन आम बसों को आग लगा दी जाती है, छोटे मासूम बच्चे जल करके मर जाते हैं वहां पर। फिर ये होता है जनाब कि औरतें बेवा हो जाती हैं। कल एक औरत को के साथ उसकी बालियां छीनने की वारदात हुई, छोटे छोटे बच्चों की मां थी, उसको गोलियां मार के हलाक कर दिया गया। इसी आड़ में बेशुमार लोग अपने अपनी जाती दुश्मनियों का खाता पूरा कर रहे हैं। और रहमान मलिक साहब कहते हैं कि जनाब ये बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड जो है ये उनके चक्कर हैं और वो आपस में मरवाए जा रहे हैं। मियाँ जो है उनको कत्ल कराया जा रहा है, मुख्तलिफ बीवियां उनको मरवा देती हैं। ये किस किस्म का हो रहा है कराची में? जो आग और खून का ये जो खेल चल रहा है, ये कब रुकेगा? मतलब इतनी कत्लो गारत तो हमने कभी कराची में देखी नहीं थी। अगर बैरूनी साजिशें भी हैं तो फिर उसको बेनकाब करें और उसके ऊपर अमल करें और उसको कंट्रोल करें। और अगर नहीं कर सकते, इंटरनल प्रॉब्लम्स हैं ये सियासी जमातों में, क्योंकि कभी एमक्यूएम ब्लेम करती है पीपल्स पार्टी को, कभी पीपल्स पार्टी एएनपी को, कभी एएनपी किसी और पर। ये 3-4 जमातों की आपस की जो जंग है एट द एंड ऑफ द डे उसमें ये हो रहे हैं। कल हमारी जब बात हुई शाहिद सैयद साहब से, उन्होंने कहा जनाब कि मैं कोई ऐसा बयान नहीं देता, कोई कॉन्ट्रोवर्शियल बयान नहीं दूंगा, मैं अमन की बात करूंगा। फिर बात करते हैं एमक्यूएम से तो वो कहते हैं जी हम भी अमन की बात करते हैं, पीपल्स पार्टी है तो वो भी अमन की बात करते हैं। जब सब अमन की बातें करते हैं तो भाई साहब ये हो क्या रहा है कराची में? ये जो कत्ल हो रहे हैं, जो मासूम बच्चे, औरतों को, बेवाओं को मारा जा रहा है, एक तरफ तो जो फ्रस्ट्रेशंस हैं सो हैं, लेकिन ये क्या है? आज इसी हवाले से हमारा प्रोग्राम होगा जी, इसी पे हम बात करेंगे। कराची को थोड़ा समय आज उसकी डायसेक्शन की जाएगी, पता करेंगे कि एग्जैक्टली किन किन एरियाज में प्रॉब्लम क्या। एक तरफ लियारी गैंग की बात की जाती है कि उसकी सरपरस्ती कर रहे हैं गालिबन कोई सीनियर और बहुत पावरफुल मिनिस्टर सुबह सिंध के। नाज़रीन, सबसे पहले तो आप आज शाम को किया दोपहर के करीब रजा हारून साहब जो कि एमक्यूएम से इनका ताल्लुक है, वेरी सीजन्ड पॉलिटिशियन आई वुड कॉल हिम, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो सुनते हैं, उसके बाद उस पर तबसरा करेंगे। पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के दरमियान बेहतर ताल्लुकात को सबताश करने के लिए उर्दू बोलने वाले बेगुनाह शहरियों के कत्ल का सिलसिला शुरू कर दिया है। बुध और जुमेरात की दरमियानी शब से लेकर आज यानी जुमेरात की सुबह तक ओल्ड सिटी एरियाज से 30 से ज्यादा अफराद को बसों और निजी कंपनियों की गाड़ियों से बाकायदा शनाख्त करने के बाद, उनके शनाख्ती कार्ड चेक करने के बाद, उनके नामों को देखने के बाद अगवा किया गया और फिर बड़े बेरहमाना तरीके से बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। इन अफराद में से ज्यादातर की तादाद, अक्सरियत उर्दू बोलने वालों की। रजा हारून साहब ने यह फरमाया कि ज्यादातर वो लोग जो उर्दू स्पीकिंग है, जब उर्दू स्पीकिंग की बात करते हैं तो इनका इशारा है एमक्यूएम के लोगों की जानिब से, और वो कहते हैं कि जरा बहुत सी ऐसे अनासर हैं जो कि एमक्यूएम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान दरारें डाल रहे हैं, इख्तलाफात मजीद पैदा कर रहे हैं और इनमें दूरियां पैदा करने की कोशिश की जा रही है ताकि कराची के मसाइल को बजाय इसके कि सुलझाया जाए और ज्यादा बढ़ा दिया जाए। और इसी वजह से एक और नई चीज ने जन्म लिया, वो ये है कि कराची में लोगों को अगवा किया जा रहा है। ये वो लोग हैं जो ऑफिस में जाते हैं, डिफरेंट मल्टीनेशनल्स और दीगर कंपनियों से इनका ताल्लुक है और उनको ये किया जाता है। नाज़रीन, शजील मेमन साहब ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, माफ कीजिएगा, शजील मेमन साहब से भी हम कोशिश करेंगे आपसे, लेकिन इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं जनाब
شرف الدین میمن صاحب جو کہ مشیر ہیں مشیر داخلہ سندھ کے, ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی شرف الدین صاحب. وعلیکم السلام. شرف الدین میمن صاحب پروگرام میں خوش آمدید. آج کیونکہ کراچی میں پھر سے وہی ایک ویو آئی ہے, کیونکہ سلسلہ رکا تو نہیں تھا لیکن اس میں ایک دم پیک آئی ہے اور نئی چیزیں یہ کہ اب لوگوں کو اغوا کر کے قتل کیا جا رہا ہے. اور اب یہ کس طرف کیا ڈائریکشن کیا ہے سر, یہ ہو کیا رہا ہے اور کون لوگ اب اس میں ملوث ہیں؟ لیٹس نیم دیم آؤٹ سر. دیکھیں اس میں نشاندہی تو ظاہر پن پوائنٹ کر کے تو نہیں کی جا سکتی. اب یہ ضرور ہے کہ اس میں جو بھی یہ عناصر ہیں وہ کسی شکل میں بھی ہوں, وہ دہشت گرد ہوں یا کسی مافیاز جو آپریٹ کر رہے ہیں کراچی میں کافی عرصے سے, انہوں نے اپنی جڑیں یہاں کراچی میں بنا لی ہیں اور وہ مافیا کی شکل میں آپ کے سامنے ہیں. لینڈ گریبرز آپ دیکھو کتنے ایکٹیولی کام کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ڈرگ مافیاز ہیں, اس کے ساتھ ساتھ آپ کے پتہ مافیاز ہیں, اس کے ساتھ ساتھ جو انلیگل ویپنز میں ڈیل کرتے ہیں وہ گروہ جو ہیں بڑے ایکٹیولی کام کر رہے ہیں. اب ظاہر ان کے مفادات ہیں پورے شہر کے اندر اور ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ کراچی کا امان کو خراب کیا جائے اور پھر وہ فائدہ جو ہے اس کا وہ اٹھاتے ہیں. اور وہ سیاسی جماعتوں میں جو ہے تفرقہ یا مطلب ان کے درمیان جو کولیشن پارٹنرز مین جو یہاں پر ہیں, جو اسٹیک ہولڈرز بھی ہیں, جس میں ایم کیو ایم ہے, پیپلز پارٹی ہے, اے این پی ہے اور دوسرے گروپس بھی ہیں جو گورنمنٹ میں نہیں ہیں مگر ظاہر ہر ایک کا اسٹیک ہے یہاں پر. تو ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ ان میں آپس میں جو ہے وہ ڈویژن ہو اور وہ ان کا فائدہ جو ہے ان کو ملے. اب یہ ساری جو بھی چیزیں آپ کو سامنے نظر آتی ہیں, ظاہر ہے جو پارٹیز ہیں وہ جس طرح آپس میں مفاہمت کی جتنی کوشش وہ کر بھی رہے ہیں اور وہ اس معاملے میں بالکل ان کا ایک ہی پوائنٹ ہے کہ جناب اس کو بڑے آئن ہینڈ کے ساتھ اور جو ہے بالکل بغیر کسی اس کے اگر کوئی بھی اس طرح کا شخص پایا بھی جاتا ہے کسی پارٹی کے, اگر اس نے کہیں شیلٹر لیا ہوا ہے تو اس کو بھی جو ہے وہ بلا امتیاز جو ہے اس کے اوپر ایکشن لیا جائے. شرف الدین میمن صاحب لوگوں کو سامنے لایا جائے. سر آپ کی بات بالکل صحیح. مجھے صرف 2-3 کوشچنز سر. ایک تو چیز یہ, ایک انگریزی کی ایک کہاوت ہے کہ if you know your problem half your problem is solved. آپ نے بھی جو چیز ڈائگنوز کی آپ نے ڈائگنوز کر دیا what the problem is, so it means that half the problem is solved, rest half you need to really work on that. اب مجھے آپ یہ بتائیں گے سر, دیکھیں جی سر آپ مشیر داخلہ ہیں, آپ کے منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے we have pinpointed کون لوگ ملوث ہیں, کون لوگ اس میں انوالو ہیں. ایم کیو ایم ڈائریکٹلی سر نام لے کر کے کہتی ہے کہ جناب فلانے وزیر جو ہیں وہ پشت پناہی کریں, لیاری گینگ اس میں انوالو ہے. آپ کی بات بالکل بجا. لینڈ گریبرز ہیں, ڈرگ مافیاز ہیں, بھتہ مافیاز ہیں, اس میں آپ کے انلیگل ویپنز جو ٹریڈ کر رہے ہیں وہ لوگ انوالو ہیں. لیکن سر وائی ڈونٹ یو جسٹ ہنٹ دیم آؤٹ فار ونس اینڈ آل؟ وائی؟ اب اس میں وائی کی بات اس میں ہے ہی نہیں. اس میں دیکھیں جو پولیس کی اور جو رینجرز کی فورسز جو گراؤنڈ پہ موجود ہیں, انہوں نے ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی کام ہی نہیں کیا, ظاہر ہے وہ گراؤنڈ پہ کام بھی کر رہی ہیں, مگر پھر چیلنجز اور جس طرح کے جو سچویشن گراؤنڈ پر ہے کراچی کے شہر کو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو مانیٹر کریں اور اس کو آپ جرائم سے پاک کریں تو یہ چیزیں, ان چیزوں کے لیے آپ کو پولیس کو وہ وسائل دینے ہوں گے, ان کے انفراسٹرکچر میں آپ کو انویسٹمنٹ کرنی ہوگی. آپ دیکھیں کراچی کے شہر کو ہمیں کمانڈ اینڈ کنٹرول کی بڑے عرصے سے ہم سنتے تو آ رہے ہیں اور اب جا کر اس کے اوپر کام شروع ہوا ہے, ریئل سینس میں ابھی کام شروع ہوا ہے اور اب جو ہے 2-3 مہینے میں آپ کے 1000 کیمراز جو ہیں وہ کراچی میں لگیں گے. اگر یہ دیکھیں اب یہ جو رائٹس ہوئے تھے لنڈن میں, یہ انہوں نے 1000 سے زیادہ جو ہیں انہوں نے وہ لوگ پکڑے جنہوں نے پراپرٹی کو ڈیمیج کیا اور انہوں نے جو بھی نقصانات کیے اور جو بھی انہوں نے لوٹ مار کی, وہ 1000 سے زیادہ انہوں نے پکڑے. ہم نے ابھی تک جو ہے, میں آپ سے خود بتا رہا ہوں کہ 100 سے زیادہ ہم نے جو ہے یہ جرائم پیشہ لوگوں کو پکڑا ہے. ظاہر ہے ہمارے پاس پھر وہ ہم انفارمیشن بیس پہ چلے جاتے ہیں, ہمارے پاس کوئی فوٹیجز نہیں ہوتی ہیں, ہمارے پاس کوئی ایسی ٹیکنالوجی نہیں ہے جہاں سے ہم ان کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں. تو یہ سائنٹیفک لائنز پہ لا کر, ماڈرن لائنز پہ لا کے یہ سولوشن یہی ہے اس کا. سر یہ میمن صاحب سر ایک قطع کلامی معاف, میمن صاحب آپ ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کریں گے وہ کسی بھی گروپ سے تعلق ہو تو ایٹ لیسٹ وہ پتہ ہی چل جائے گا کہ وہ کون سے شخص ہیں, کون سے ایسے لوگ ہیں جو اگر کسی کے شیلٹر میں بھی کام کر رہے ہیں تو وہ پتہ چلے گا کہ یہ وہ لوگ کام کر رہے ہیں. تو جب تک آپ ٹیکنالوجی کی مدد نہیں لے کر آئیں گے تو آپ ان چیزوں کو پراپر طریقے سے سالو نہیں کر سکتے. میمن صاحب آپ صرف ڈیپینڈ کریں گے فزیکلی تو وہ فزیکلی. جی آپ کی بات سے میں بالکل اگری کرتا ہوں, لیکن سر مجھے 2 چیزوں کے یہاں پہ اور اب میرے سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا. لندن کا کمپیریزن آئی کم ڈاؤن ٹو دیٹ سر, لیکن مجھے اب تک سر بہت سے ایسے لوگوں کی تصویریں آئی ہیں, میں نے خود میڈیا کا میں بندہ ہوں, میں نے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر دیکھا ہے وہ فائرنگ کر رہے ہیں, مختلف سلسلے ہیں, سرٹن علاقوں سے ان کا تعلق ہے, وہ بالکل پیرالائز کر دیتے ہیں اس علاقے کو, سڈنلی وہ نکلتے ہیں, فائرنگ کیا.
उसके बावजूद कोई स्टेप नहीं लिया। आप कहते हैं जी कैमरा होगा तो वी विल बी एबल टू आइडेंटिफाई कि किसकी शक्ल कौन है, उसको कौन बंदा काम करे, इससे बैंक्स में डकैती होती है पता चल जाता है। इसके बावजूद जहां तक लंदन की बात, सर लंदन की बात थी, उनके प्राइम मिनिस्टर वॉज वेरी स्ट्रिक्ट। उन्होंने अभी क्योंकि अंडरग्राउंड गैंग्स हैं, हमसे आगे कोई नहीं है। बात ये है कि उनके पास वो टेक्नोलॉजी है, मैं उससे कंपेयर कर रहा हूँ कि अगर उनकी, आपको पता है कि कितने हजारों की तादाद में लंदन में जो है वो कैमरास लगे हुए हैं, 1250 बंदा वहां पे पकड़ा गया। लोगों को, तो उन लोगों को जब वो आइडेंटिफाई करते हैं, देखिए आप जब तक आइडेंटिफाई क्रिमिनल को नहीं करेंगे तो आपके ज़ाहिर है आप उनको कैसे उनको गिरफ्तार करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास वो हमें प्रॉब्लम ये होती है, ज़ाहिर है लोग डरते नहीं है। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि अगर हम ये 200-300 लोग हमने पकड़े नहीं है, अब इसमें कोई सामने आने के लिए, विटनेस के तौर पर कोई आने के लिए तैयार नहीं होगा। और फिर वही हमारा जो सिस्टम है, जो हमारा प्रोसिक्यूशन का सिस्टम है, जिसमें एविडेंसेस अगर कमजोर होते हैं तो वो कुछ ही महीनों के अंदर वो बाहर आके फिर वो यही काम कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर वो कन्विक्शन रेट हमारा हार्डली 5% है। तो जिस मुल्क में कन्विक्शन रेट 5% से कम होगा तो उसमें इसी तरह की चीजें होंगी ना। तो आप जब तक वो सजा नहीं मिलेगी इन जराइम पेशा लोगों को प्रॉपर तरीके से, और जब ये हमारा जो प्रोसिक्यूशन लॉ है इसको हमें अमेंड करके हमें प्रॉपर तरीके से लाना होगा। हमने होम डिपार्टमेंट ने एक विटनेस प्रोटेक्शन प्लान जो है तशकील दिया था, जो कैबिनेट ने अप्रूव किया, और अब असेंबली ने उसको अप्रूव करना है कि ताकि वो एक्ट की शक्ल में आए। तो ये वो चीजें हैं जिस पे काम करने की जरूरत है। डीवेपनाइजेशन प्लान एमक्यूएम ने नेशनल असेंबली में जो पेश किया है, हमने वर्किंग पेपर एक बनाया हुआ है। अब ये देखिए, ये पार्लियामेंट का भी काम है कि वो डीवेपनाइजेशन, अगर इतनी टॉप प्रायोरिटी पे ये काम होना है, सिर्फ कराची नहीं है, डीवेपनाइजेशन तो पूरे मुल्क में होना चाहिए। आप समझते हैं जिस तरह मेमन साहब क्विकली मैं आपसे बात, सर देखें दो चीजें यहां पे थोड़ा सा, लेट्स कंपेयर दी कराची वायलेंस विद दी लंदन वायलेंस। लंदन में जो प्रॉब्लम हुई इसकी दो वजूहात बयान की जाती है। मैं कंपेयर नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ मैं एविडेंस की बात कर रहा हूं। मैं सर बात कर रहा हूं एविडेंस, वहां पर अरेस्ट वगैरह इसीलिए हुए सर, वहां पर अंडरग्राउंड गैंग्स हैं मेमन साहब, अंडरग्राउंड गैंग्स हैं, बर्गर बॉयज वहां पे गैंग है, वहां पे बैंग गैंग है, मुख्तलिफ इसका की अंडरग्राउंड उनकी मिलिट्रीज है, समझ लें पावर्स है। द प्रॉब्लम इज लैक ऑफ पॉलिटिकल विल, दैट्स द प्रॉब्लम। जब एक कैमरा की इसमें आय के अंदर वो आ जाते हैं, वो किसी भी ग्रुप से ताल्लुक हो उनका, वो किसी भी जमात से ताल्लुक हो, अगर वो एक दफा आइडेंटिफाई हो जाते हैं, देखिए टेक्नोलॉजी का ये तो मदद है कि जब आपके पास उनके फुटेजेस और उनकी कैमराज और तस्वीरें जब आ जाती हैं तो फिर वो किसी से छुप नहीं सकते हैं, फिर आप उनको आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं, फिर हमको आप जिम्मेदार भी ठहरा सकते हैं, और वो फिर आपको बिल्कुल पता चलेगा कि ये कौन से गैंग्स हैं, यहाँ के हैं, बाहर के लोग हैं, कौन कर रहे हैं। तो ये चीजें बहुत जरूरी है, मैं इस तरह कंपेयर कर रहा हूं। सर मेरा सवाल ये सर, पॉलिटिकल विल की बात मैं कर रहा हूं कि डेविड कैमरॉन की पॉलिटिकल विल थी, उसने अमेरिका से हायरिंग की है बंदों की जो कि दे आर मास्टर्स इन हैंडलिंग दी अंडरग्राउंड ग्रुप्स और गैंगस्टर्स को। हम तो यहाँ पर पॉलिटिकल विल नजर नहीं आ रही सर, दैट्स द प्रॉब्लम, दैट्स माय क्वेश्चन। देखिए बात ये है, तो मैं तो कहता हूं कि जो हमारे पॉलिटिकल लीडर जो बात करते हैं, हमें उनको तस्लीम करना चाहिए, उनकी बात को रिस्पेक्ट भी करना चाहिए। जहां तक देखिए कौन सी जमात जो कि गवर्नमेंट में भी होगी और वो मुल्क वो चला रहे हैं, और कौन ये चाहेगा, इवन गवर्नमेंट में हो या बाहर, कौन चाहेगा कत्ल गारत हो, कौन चाहेगा कि अमन खराब हो, इस पर किसी को फायदा कोई नहीं है, सारे स्टेक होल्डर्स का नुकसान है। तो इसमें इन्होंने आगे इलेक्शन में भी जाना है। तो यहाँ पर ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जब ये पार्टी जब बड़े ओपनली ये मीडिया में भी कह रही हैं, मैंने तो हर लीडर के ये बयान सुने हैं कि जनाब आप बिल्कुल बगैर किसी उसके आप जो है वो कार्रवाई करें और अक्रॉस द बोर्ड करें, और उसमें कोई भी अगर इस तरह का पाया जाता है किसी पार्टी के, अगर उसने शेल्टर लिया हुआ है तो उसको आप उसको गिरफ्तार करें और उस पर एक्शन लें। तो जाहिर है इन चीजों को जब आप इम्प्लीमेंट करने के लिए जब जाते हैं तो आपको जो बातें मैंने कही, ये सारी चीजें जरूरी हैं कि इनको आपको कानून के थ्रू जो उनको सजाएं और ये चीजें जो सामने लाने के लिए जाहिर है आपको उनको आइडेंटिफाई करना होगा। ये वो छुपे हुए हाथ हैं जो काम करते हैं ना, जो बाहर निकलते हैं। लेट्स होप सर कि ऐसा हो कि कोई आप जो बात करें, टेक्नोलॉजी की बात करें, आप कोई इक्विपमेंट की बात करें, विल बी एबल टू हैव दैट मच ऑफ मनी, इतना पैसा जनरेट हो कि ये सब अनाउंस किया है। ऑल आई कैन से इज बेस्ट ऑफ लक। जी बिल्कुल, आप देखिए हमें पॉजिटिव रहना चाहिए, कोशिश हमारी जारी है, और इंशाल्लाह देखिए इस पे बहुत जल्दी जिस तरह की बातें हो रही है, ये देखिए यही इसका रिजल्ट है। इन्हीं लोगों को हमने साथ मिलकर, जितनी सिविल सोसाइटी के लोग हैं, उसमें पॉलिटिकल फोर्सेस हों, उसमें आपके सिविल सोसाइटी के दूसरे लोग हों, उसमें मीडिया हो, इन सब लोगों ने साथ मिलकर काम करना है ना। ये चैलेंजेस वो हैं जिसमें आप समझते हैं कि अकेले अगर गवर्नमेंट इसको हैंडल कर सकती है तो वो मुमकिन नहीं है। चलिए सर, एनीवे सर, वीडियो इज विद यू जी, वी आर देयर टू हेल्प यू आउट जहां तक मुमकिन होगा। आप लोग भी विल शो करें। थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद थे जी शरफुद्दीन मेमन साहब, मुशीर दाखिला सिंध। विल जस्ट टेक अ शॉर्ट ब्रेक है जी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, विल कंटिन्यू आवर डिस्कशन जी।
वेलकम बैक नाजरीन। अभी हमारी थोड़ी देर पहले बात हो रही थी शरफुद्दीन मेमन साहब से, मुशीर दाखिला सिंध, और उनका कहना यह था कि जनाब क्योंकि टेक्नोलॉजी की प्रॉब्लम है, कुछ एडवांसमेंट चाहिए, कुछ कैमरे लगे हों, लोगों को आइडेंटिफाई किया जाए, फिर हम उन पे पिन पॉइंट करके उनको पकड़ लेंगे, और वेपन्स नहीं है हमारे पास, मजीद फंड्स की बेसिकली बात की, और जरा मॉडर्न ग्राउंड्स पे। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि कंपैरिजन जब आपकी करते हैं लंदन राइट्स का, कराची में राइट्स नहीं है सच, कराची में किलिंग है, देयर इज अ डिफरेंस। लूट मार नहीं हो रही, बाजारों में घुस करके लोग आगे लगा रहे हो, ऐसा काम नहीं है। लंदन के हालात बहुत ज्यादा बदतर थे कराची की निस्बत। लंदन में ग्रुप्स थे, जिस तरह के मैंने पहले बताया, लंदन में ग्रुप था बर्गर बॉयज ग्रुप, लंदन में ग्रुप था हुड बॉयज, लंदन में ग्रुप था, उसके बाद आप देखिए कि एक वहां पर अंडरग्राउंड आर्मीज की बात की जाती है, तो डिफरेंट वहां पर ग्रुप्स थे, गैंग बैंग ग्रुप था वहां पर। ये वो मिलिट्रीज जिनके पास असलाहा भी है, ये ज्यादातर वो लोग हैं जो बेरोजगार यंगस्टर्स हैं वहां के, फ्रस्ट्रेटेड हैं। दो तीन चीजें मैं यहां पर वाजे कर दूं उससे पहले कि हम अपने गेस्ट पे चलें और बात शुरू करें, कि वहां के मसाइल थे इकोनॉमिक्स पे बेस्ड, कि बहुत सारे फंड्स को विड्रॉ किया जा रहा था, बहुत सारे और मसले मसाइल जन्म ले रहे थे, प्लस पुलिस फोर्स को छोटा करना था। तो पुलिस का भी रवैया यह था कि जनाब ठीक है देखा जाएगा, आगे लग रही थी, वो कुछ कर रही थी, लेकिन सडनली वही पुलिस जब दोबारा इंडक्ट हुई तो सिलसिले बेहतर हो गए, क्योंकि पोलिटिकल विल थी उसके पीछे, पोलिटिकल विल थी। डेविड कैमरॉन ने स्ट्रेट अवे बात की और चीजों को सिलसिला ठीक कर दिया। यहां पर द प्रॉब्लम इज द लैक ऑफ पोलिटिकल विल, देयर इज अ ब्लेम गेम गोइंग ऑन। एमक्यूएम ने कर दिया, एएनपी ने कर दिया, पीपल्स पार्टी ने कर दिया, भाई किसने कर दिया? एट द एंड ऑफ द डे 47-50 बंदा कत्ल हो रहा है इस शहर में, हर रोज इतने लोग, खवातीन बेवा हो रही हैं, कितने सैकड़ों बच्चे रोजाना यतीम हो रहे हैं, बसों को आग लगा दी जाती है, लोगों को हवा करके गोलियां मार दी जाती हैं, किसी की बोरीबंद लाश, गला कटा, किसी को फायरिंग करके वैसे मार दिया, किसी को आग लगा दी। ये हो क्या रहा है हमारे मुल्क में? रहती सती कैसे हम अपने दुश्मन खुद बने हुए हैं, सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज की जो आपस की एक दूसरे की है सिलसिला, कुछ ब्लेम गेम, कुछ पार की गेम, और एट द एंड ऑफ द डे इसका ये रिजल्ट। हमारे साथ जी इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं हमारे साबिक रुकन सूबाई असेंबली सिंध, पार्लिमानी लीडर भी थे, जमात इस्लामी से ताल्लुक है, नसरुल्लाह सज्जी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। सज्जी साहब, एक तो ये बताइए कि ये कराची में जो कुछ हो रहा है, हम जब बात करते हैं पीपल्स पार्टी वाले से, वो कहते हैं जनाब इसमें तमाम लोग मिलकर के काम करें, इसमें जनाब आपकी मीडिया भी इन्वॉल्व हो, तमाम सियासी जमातें भी इन्वॉल्व हो। एमक्यूएम कभी पीपल्स पार्टी पे ब्लेम करती है, कभी किसी और पे ब्लेम शुरू होती है, ये ब्लेम गेम हो रही है, और एट द एंड ऑफ द डे जनाबे वाला यहां पर कत्ल और सिर्फ कत्ल ही हो रहा है। ये कब तक होता रहेगा? कराची के हालात क्या अब हमारे बस से बाहर हो गए? जनाब, कराची में बुनियादी जो बात है वो ये समझने की है कि कराची में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, एएनपी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, तीनों जमातें हुकूमत में शरीक जी, कोलिशन पार्टनर्स हैं, और तीनों एक दूसरे पर इल्जामात लगाते रहे। किसी और ने इल्जामात इन पर नहीं लगाए, बल्कि पीपल्स पार्टी पर या एएनपी पर या एमक्यूएम पर दुरुस्त इन्हीं तीनों पार्टियों ने आपस में इल्जामात लगाए हैं, और यही तीनों पार्टियां कराची में अमन के क़याम में नाकाम साबित हो चुकी हैं। ठीक, बुनियादी जिम्मेदारी हुकूमत की है, और 3.5 साल की इस हुकूमत में कराची के अंदर जो कत्ल गारत गिरी हुई है, सिर्फ जनवरी से अब तक 2000 से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं कराची में, और उसके बाद इस तरह की बातें करना कि जिसके नतीजे में और आप कराची के अवाम के जख्मों पर नमक छिड़कें। कराची में तो कहीं हुकूमत नाम की चीज नजर नहीं आ रही, पुलिस का कोई रोल नहीं है, रेंजर्स का कोई रोल नहीं है, एफसी के बारे में रहमान मलिक साहब बयानात देते रहे, एफसी मौजूद नहीं है। इसलिए बुनियादी तौर पर जिम्मेदारी इन्हीं तीनों पार्टियों की है, और ये तीनों पार्टियां अमन और अमान के क़याम में नाकाम साबित हो चुकी हैं। उसकी बड़ी वजह इनके आपस के मफादात का मसला है। ठीक, कराची में रजवाड़े बन गए, भत्ताखोरी करना चाहते हैं, कराची में जमीनों पर कब्जों का मामला है, और हर एक की अपनी अपनी एक रियासत बन गई। अच्छा, मुझे ये बताइए रियासत सजी साहब, ये आपकी बात, अब मुझे बताइए जो लैंड ग्रैबर्स हैं, करोड़ों नहीं अरबों रुपए, अक्सर मैं पढ़ता भी हूं, देखता भी हूं, सुनने को भी मिलता है, लैंड ग्रैबर्स ने अरबों रुपए की हत्याएं हुई, और इनके पीछे भी पॉलिटिकल सपोर्ट है, क्योंकि कोई भी बदमाशी नहीं चल सकती जब तक कि उसके पीछे पॉलिटिकल सपोर्ट ना हो। फिर आप देखें जी, इधर यहां पर ड्रग्स माफिया हैं, चरस, अफीम, हेरोइन, इनका कारोबार चमक रहा है, इसके पीछे भी बहुत बड़ी बड़ी माफिया, भत्ता माफिया है। आज फायरिंग कर दी गई जनाब, पर्ची ले जाती है, 2 लाख दें, 5 लाख दें, कारोबार क्या करेगा गरीब आदमी वहां पर बैठ करके? जिसकी जो हैसियत है उसके हिसाब से भत्ता नहीं देंगे तो अगले दिन लाश उसकी घर में उसके जाएगी। पीछे रह गया जनाब इलीगल वेपन्स, माशाल्लाह वो भी टॉप पे ट्रेड चल रहा है। इसके पीछे डेफिनेटली पार्टियां इन्वॉल्व हैं, पार्टी में शख्सियात इन्वॉल्व हैं। सर, जब इतना कोई ये रॉकेट साइंस है नहीं कि उन शख्सियात को पिन पॉइंट ना कर सके, क्या वो पावर में है कि उनको सामने नहीं लाया जाता? क्या वजह क्या है जनाब? देखिए, वजह बुनियादी तौर पर यह है कि पीपल्स पार्टी ने मफाहमत की जिस पॉलिसी को इख्तियार किया है, वो मफाहमत की पॉलिसी नहीं है, वो जराइम की सरपरस्ती की पॉलिसी बन गई। पीपल्स पार्टी ने मफाहमत के नाम पर जिस पॉलिसी को लेकर चली है 3.5 साल में, वो मफाहमत नहीं है, वो जराइम की सरपरस्ती है।
اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں، کراچی کے عوام یہ سمجھتے ہیں کہ کرمنلز کسی بھی پارٹی میں ہیں، ان کے خلاف بلا تفریق جب تک کارروائی نہیں کی جائے گی کراچی میں امن نہیں ہو سکتا۔ کراچی میں ماضی میں بتہ خوری، ایم کیو ایم اس کی پائنیئر ہے، ایم کیو ایم نے بتہ خوری کا سلسلہ کراچی میں شروع کیا، لیکن آج یہی چیز بتہ خوری کے حوالے سے ایم کیو ایم اے این پی پر الزام لگاتی ہے، اے این پی ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی اور امن کمیٹی پر الزامات لگتے ہیں۔ تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹی کے جھنڈوں کے نیچے، اور وہ جھنڈے وہی ہیں جو حکومت میں تینوں پارٹی ہیں، تو پھر اور اس کے نیچے نصر اللہ صاحب اس کا مطلب ہے کہ گورنمنٹ کی ول نہیں ہے نا، یہ خود یہ چاہتے ہیں، پیسہ کما رہے ہیں، یہ لینڈز گریب کیے جا رہے ہیں، ٹریڈ چل رہا ہے، پیسہ چل رہا ہے، مزے کر رہے ہیں، لوگ مر رہے ہیں، کسی کو پرواہ نہیں۔ اس کا مطلب لیک آف پولیٹیکل ول، آل دی تھری پارٹیز شوڈ بی بلیمڈ فار دس۔ ان تینوں پارٹیوں کو ہم الزام دے سکتے ہیں جو کچھ ہو رہا ہے آج کراچی میں؟ دیکھیں بالکل اس وقت حال یہ ہے کہ یہ اپنے مفادات کے لیے اپنے مفادات کے لیے تو ایک دوسرے کو بلیک میل کرتے ہیں، اپنی وزارتوں کے لیے، اپنی گورنرشپ کے لیے اور اس طرح کے دوسرے اپنے معاملات کے لیے، لیکن کراچی میں امن کے لیے اور کراچی میں بتہ خوری سے نجات کے لیے، زمینوں پر قبضے سے نجات کے لیے کوئی کردار ادا کرنے میں ناکام۔ اسی طریقے سے دیگر جو عوامی مسائل ہیں جس کے نتیجے میں مہنگائی ہے، بدامنی ہے، لوڈ شیڈنگ ہے، بے روزگاری ہے، لوگ تو اس پر بات کرنا بھول گئے، اور کراچی کے شہری اس وقت صرف امن چاہتے ہیں، خدا را ہماری زندگیاں محفوظ ہو جائیں، کاروبار۔ آج کراچی کی کئی مارکیٹیں بند ہیں، کس وجہ سے؟ بتہ خوری کی وجہ سے، اور یہ تینوں پارٹیاں اس میں براہ راست ملوث ہیں۔ اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں جو بات آپ نے کی کہ گورنمنٹ کی ول موجود نہیں ہے، حکومت اس وقت اپنے مفادات کی خاطر ان پارٹیوں یا جو دہشت گرد ہیں یا جو کرمنل ہیں یا جو بتہ خور ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر گورنمنٹ کے پاس ول موجود ہو، اگر گورنمنٹ چاہے اور 2 گھنٹے کے اندر کراچی کے حالات کو درست کر سکتی ہے، اگر جرائم پیشہ افراد کے خلاف وہ بلا امتیاز کارروائی کرے، اگر جماعت اسلامی کا بھی کوئی جرائم پیشہ فرد ہے آپ اس کے خلاف بھی کارروائی کریں۔ بالکل ٹھیک، لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ ان جرائم پیشہ افراد کی کوئی کارروائی نہیں کی جا رہی۔ ایک بریک لینی ہے مجھے، کوئکلی ایک نیوز بریک پہ جانا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ ہی آن لائن رہیے، ہم بریک کے بعد آپ سے گفتگو یہیں سے دوبارہ شروع کریں گے۔ یو اسٹے ود اس ناظرین، یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہوں گے نصر اللہ سجی صاحب، بات چیت جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، گفتگو ہماری جاری ہے، کراچی کی صورتحال کے حوالے سے اور بات ہو رہی ہے، ہماری ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں نصر اللہ سجی صاحب جو کہ سابق رکن ہیں صوبائی اسمبلی سندھ کے، جماعت اسلامی سے ان کا تعلق اور پارلیمانی لیڈر بھی تھے یہ۔ نصر اللہ صاحب، میں آپ سے سوال یہ کر رہا تھا جو آپ بات بھی کر رہے تھے کہ پولیٹیکل ول، کہ جہاں پر ایک پولیٹیکل ول ہمیں نظر نہیں آ رہی، مسئلے مسائل جو جنم لے رہے ہیں، کراچی کے حالات پہلے بھی بگڑتے رہے لیکن اس قسم کے حالات نہیں تھے جتنے کہ اب اس موجودہ دور میں بگڑے ہوئے ہیں، جبکہ 3 پولیٹیکل پارٹیز کا آپس میں بلیم گیم بھی چل رہی ہے اور عجیب و غریب سلسلے یہاں پر جاری ہیں۔ آپ نے کہا کہ جناب 2 گھنٹے میں کراچی کے حالات، تو اس کا مطلب ہے کہ جب اے این پی یہ بات کرتی کہ فوج کو لایا جائے اور بلا امتیاز ہر وہ بندہ جو انوالوڈ ہے اس قسم کی کارروائیوں میں، ان کو ایک دفعہ وہ ونس اینڈ آل، جیسے وہ بش نے بات کی تھی کہ ول اسموک دیم آؤٹ، تو یو کین اسموک دیم آؤٹ اینڈ یو کین میک این ایگزامپل آؤٹ آف دیم، کہ اگلی دفعہ کراچی کے حالات ایسے نہ ہو۔ اب سمجھتے ہیں فوج کو لایا جائے، اب ضرورت پڑ چکی ہے، کیونکہ روزانہ کے 50-60 قتل اب ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ دیکھیں جی، بنیادی بات اس میں یہ ہے کہ اگر حکومت چاہے، لیکن اگر حکومت نہ چاہے تو پھر تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے ہم تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ حکومت کراچی کے حالات کو درست کرنا ہی نہیں چاہ رہی۔ اس کے کئی اس کے جو پیچھے جو مقاصد بظاہر محسوس ہوتے ہیں۔ صاحب وہ کہتے ہیں ہم نے الیکشن لڑنا ہے، اگر حالات ٹھیک نہیں ہوں گے تو ہم آگے الیکشن ہار جائیں گے، تو ہم تو چاہتے ہیں کہ سلسلے ٹھیک ہوں، آپ کہتے ہیں وہ نہیں چاہتے، مطلب یہ کیسے اسٹیٹمنٹ؟ اگر پیپلز پارٹی چاہ رہی ہوتی، آپ دیکھیے، اگر پیپلز پارٹی چاہ رہی ہوتی، کراچی کے اندر رینجرز موجود اور رینجرز کو کوئی اختیارات نہیں دیے گئے، 1 مہینے 2 مہینے 3 مہینے کے کر کے اختیارات دیے جاتے ہیں، اس کے بعد وہ اختیارات ان سے واپس طلب کر لیے جاتے ہیں۔ کراچی میں ایف سی کے بارے میں رحمان ملک صاحب نے بات کی، اس کا کوئی رول موجود نہیں ہے۔ رحمان ملک صاحب وفاقی وزیر داخلہ ہیں، اس قدر غیر سنجیدہ بیانات انہوں نے یہ کچھ دنوں پہلے فرمائے کہ کراچی میں 70% افراد جو قتل ہو رہے ہیں وہ گرل فرینڈز اور گھریلو جھگڑوں کی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ اب جو وزیر داخلہ صاحب ہیں وہ ابھی انہیں خواب دیکھنے سے فرصت نہیں ہے، جب خواب دیکھنے سے وہ فارغ ہو جائیں گے تو اس کے بعد وہ کراچی کے عوام کی اور امن و امان کے حوالے سے معاملات کو درست کرنے کے لیے کوئی اقدامات لے گی۔ تو اس لیے جو اقدامات ہوتے ہیں وہ اقدامات نظر نہیں آ رہے۔ آپ مجھے بتائیے 7 مہینوں میں 2000 سے زائد افراد کراچی کے اندر مارے گئے، کتنے افراد کو انہوں نے گرفتار کیا ہے، اس کو عوام کی عدالت میں یا عدالتی پروسیس کے اندر اس کو
چالان پیش کیا ہے ان کے لیے سزاؤں کے حوالے سے بات کوئی بھی نہیں ہے. صرف سیاسی اس کے لیے بیانات پہلے وزیر داخلہ ذوالفقار مرزا صاحب دیتے رہے کہ اتنے ٹارگٹ کلرز پکڑے گئے ایم پی سے ایم کیو ایم سے, سارے انہوں نے نام گنوائے. اس کے بعد اب لوگ حیران ہیں کہ وہ کہاں کے ٹارگٹ کلرز. آپ سمجھتے ہیں کہ سجی صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ جب حالات بہت بگڑ گئے تھے کراچی کے, ڈیفینیٹلی اس میں اس وقت الزام لگایا جاتا تھا ایم کیو ایم کے اوپر, محترمہ کی حکومت تھی, آصف نواز جنجوعہ صاحب کور کمانڈر کراچی تھے, نصیر اللہ بابر صاحب انٹیریئر منسٹر تھے, اور ایک آپریشن کیا گیا جس میں بہت زیادہ لوگ آج تک مسنگ بھی ہیں اور بہت سارا قتل و غارت بھی ہوئی, لیکن کراچی کا امن بحال ہو گیا. آپ سمجھتے ہیں اس قسم کے ایک آپریشن کی اس وقت ضرورت ہے؟ دیکھیں اس وقت جو ملک کے حالات ہیں, پورے خیبر پختونخوا میں آپریشن کے نتیجے میں جو صورتحال سامنے آ رہی ہے, بلوچستان میں آپریشن کے نتیجے میں جو صورتحال آ رہی ہے, ہماری فوج جو ہے ان سارے معاملات میں اس کو دھکیل دیا گیا ہے. اب ملک کے کسی ایک اور حصے کے اندر اس کو دھکیل دیا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر پولیٹیکل ول گورنمنٹ کی موجود ہو تو جو ادارے اس وقت کراچی میں موجود ہیں وہ بھی حالات کو بہتر کر سکتے ہیں. لیکن اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ حالات کی بہتری کے لیے کوئی بھی اقدام اٹھانا چاہیے تو وہ اٹھائے, اس کو کس نے روکا ہے حکومت کو. لیکن کراچی کے عوام تو امن چاہتے ہیں, آپ اسے امن فراہم کریں. خدا را کراچی کے عوام کو اگر امن نہ ملے گا تو کراچی کے عوام کہاں جائیں گے آپ مجھے بتائیں. 2 کروڑ کی آبادی کا شہر, پاکستان کا معاشی ہب ہے, 70% ریونیو کراچی کے عوام جو وہ دیتے ہیں. کراچی کے کاروباری جو حضرات ہیں وہ سرمایہ یہاں سے منتقل کر رہے ہیں, بنگلہ دیش جا رہے ہیں, ملیشیا جا رہے ہیں, پورے آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری ساری شفٹ ہو رہی ہے جناب, آپ کی بات بالکل درست. حالات سر اس پہ جو جائیں گے تو سر ہمیں کئی دن کی لائیو ٹرانسمیشن کرنی پڑ جائے گی سجی صاحب اگر پاکستان کے ان مسائل پہ جائیں گے. اب تو لوگوں کے حالات یہ ہو گئے کہ وہ کہتے ہیں جی ہم دفتر جاتے ہیں تو زندہ واپس آ جائے, بجلی نہیں ہے تو خیر ہے, کیونکہ اب مسائل کو لیول چینج کر دیا گیا, زندہ آ جائے, بچے اسکول جاتے ہیں تو زندہ واپس آ جائیں تو بہت بڑی بات ہے. بہت بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے جماعت اسلامی کے سابق رکن صوبائی اسمبلی سجی صاحب, اور ان کا کہنا یہ تھا کہ حالات اس لیے بگڑے ہوئے ہیں کیونکہ ابھی تک پولیٹیکل ول نہیں ہے. حکومت اگر چاہے تو 2 گھنٹے میں امن قائم کر سکتی ہے, کیونکہ حکومت چاہتی نہیں ہے, لہٰذا یہ حالات ہمارے سامنے. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد مسعود عالم صاحب جو کہ EDO ہیں میونسپل سروسز کراچی کے. جس طرح کہ آپ جانتے ہیں کہ جو کراچی میں کلنگز ہوئی اس میں 2 فائر فائٹرز کو بھی ٹارگٹ کیا گیا, مار دیا گیا, اور یہ وہ لوگ ہیں جو عام عوام کی جان بچانے کی کوشش کرتے ہیں, جلتی ہوئی املاک میں آگ بجھانے کا کام کرتے ہیں, زخمی افراد کو اسپتال لے جانے کا کام کرتے ہیں. ان کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے بائی ڈیزائن آئی وڈ کال اٹ. السلام علیکم جی مسعود عالم صاحب. وعلیکم السلام جی. مسعود عالم صاحب, آپ لوگوں کے اوپر بھی حملے شروع ہو گئے, مطلب وہ جو جان بچانے والے لوگ ہیں, اب وہ لوگوں کی جان کسی دور میں آپ بچاتے تھے, اب آپ اپنی جان کیسے بچا رہے ہیں یہ بتائیے. جی کل جو یہ انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا ہے, سب سے پہلے میں کلیئر کروں کہ 2 فائر فائٹر ہمارے کڈنیپ ہوئے تھے لیاری فائر اسٹیشن سے جی. ایک کوئی 7:15 بجے شام کو ہوا ہے اور دوسرا کوئی 8 بجے. ٹھیک, یہ دونوں ڈفرنٹ لوکیشنز پر تھے, اور جو ایک فائر فائٹر ہے لیاقت ظفر فاروق, سب فائر آفیسر, اس کو ملا ہے, اس کی باڈی ہمیں رات کو کوئی 1 بجے ملی ہے تھرو چیپا ایمبولینس سول ہاسپٹل کراچی میں. اور ایک بچہ ہمارا تھا جس کو زخمی حالت میں ملا ہے ہمیں عباسی شہید ہاسپٹل میں. سچویشن یہ ہے کہ اس وقت جو انریسٹ ہے اور جو کیفیت ہے میرے اسٹیشنز کی, لوگ بڑے ڈیمورلائز ہیں اور گھبرائے ہوئے ہیں, اور ان صورتحال میں آئی ڈونٹ سی کہ جو ہمارا رسپانس ٹائم تھا کم سے کم ٹائم میں ہم کام کو کر رہے تھے, اور جس ایکشن کے ساتھ اور جس ولفل کے ساتھ لوگ کام کر رہے تھے اس میں یقیناً فرق پڑا ہے. اینڈ آئی ایم ویری کنسرن کہ جو سچویشن اس میں کم از کم سروس پرووائڈر کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا جو یہ ہو رہا ہے. سر آپ سمجھتے کہ بائی ڈیزائن آپ لوگ کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ نہیں جی, مجھے تو اس میں نہیں پتا بیکاز کہ بائی ڈیزائن ہے یا بائی ڈیفالٹ ہے یا بائی ول ہے, آئی ہیو نو کنسرن. لیکن صرف اتنا ہی ہے کہ یہ لوگ اپنے فائر اسٹیشن کے گھروں میں رہ رہے تھے, ان کو ناک کیا ہے, باہر بلائے گیا اور لے کر گئے ہیں. تو یہ ایک ایسا میسج ہے کہ لوگ اپنے گھروں میں سیف نہیں ہیں, اسپیشلی سروس پرووائڈرز, اور اس بات کو انشور کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ لوگ اپنی لائف ان کی سیف ہو تاکہ یہ اپنی کام کو پرفارم کر سکے ود آل دی سنسیئرٹی اینڈ ڈیڈیکیشن. سر آپ نے فرمایا کہ آپ لوگ کا سٹاف ڈیفینیٹلی ان حالات کے بعد, اسپیشلی ان کلنگز کے بعد بہت زیادہ ڈی موٹیویٹ ہو گیا ہے. ابھی سروس ڈیلیوری کا کیا سلسلہ ہے سر, اس وقت کیا موجود ہے؟ آج سروس ڈیلیوری کی سچویشن یہ ہے کہ ہم نے ظہر کی نماز کے بعد نماز جنازہ اس کی ادا کی ہے, اس کو دفنایا ہم نے پاپوش نگر قبرستان میں. ٹھیک, اور اس کے بعد میرا جو اسٹاف ہے مجھ سے یہی سوال کر رہا ہے کہ سر ہم لوگ کیا سیف ہیں اپنے اپنے اسٹیشنوں میں, کیا ہم اپنے آپ کو اس طرح جوامدی سے بہادری سے کام کو کر سکتے ہیں, کیونکہ فائر کال ہمیں کراچی کے 18 ٹاؤنز 178 یونین کاؤنسل میں ہر جگہ سے کالز آتی ہیں, اور ہم رسپونڈ کرتے ہیں ارریسپیکٹو آف دی ایریا کی ایتھنیسٹی کیا ہے, کون سی زبان بولتا ہے. اس کے باوجود سر جس طرح ان لوگوں نے کام کیا ہے سچویشن کے بعد,
آئی ایم ویری سرٹن کہ ان لوگوں کے اندر وہ جذبہ نہیں ہے, اور اس جذبے کی وجہ سے یقیناً سروس ڈیلیوری ڈسٹرب ہوگی اور پرفارمنس وہ نہیں ہو پائے گا جو ہوتا رہا ہے ان کا. مسعود عالم صاحب, وی سلیوٹ یو اینڈ ہیٹس آف ٹو یو کہ آپ لوگ کی کمانڈ میں, آپ لوگ کی اتنی مشکل حالات میں آپ لوگ اپنی سروس جاری رکھے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو اور آپ لوگ کو اللہ تعالیٰ توفیق دے اور ہمت دے کہ آپ اور زیادہ جوان مردی سے کام کر سکیں. حالات مشکل ضرور ہیں لیکن آئی ایم شیور کہ آپ جیسے لوگوں کی کمانڈ میں سلسلے مزید بہتر ہوں گے. بہت بہت شکریہ آپ کا. مسعود عالم صاحب, EDO میونسپل سروسز کراچی, ان کی بات آپ نے سنی. اب اس سے زیادہ میں مطلب ہم لوگ کہتے ہیں جی ہم بڑا موٹیویٹڈ ہوں گے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ وہی لوگ جو سروسز دے رہے ہیں, فائر فائٹرز ہیں, جو زخمیوں کو اسپتال لے جاتے ہیں, جو دوسروں کے لیے ایک قسم کے فرشتوں کا کام کرتے ہیں کہ جناب کسی کو گولی لگ گئی, کوئی زخمی ہو گیا, کسی کے گھر کو آگ لگی, کسی کی املاک کو آگ لگ گئی, کسی کو نقصان پہنچایا گیا, تو یہ وہ لوگ ہیں جو کہ ان گولیوں کی بوچھاڑ میں, ان ٹربلڈ ایریاز میں جہاں سے دنیا بھاگ رہی ہوتی ہے, یہ داخل ہو رہے ہوتے ہیں مدد کرنے کے لیے, ان لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے, اور ان کے ساتھ ٹارگٹ کیا جاتا ہے. تو یعنی کہ یہ جو لوگ ٹارگٹ کر رہے ہیں, جو بالکل, چاہے میں کہتا ہوں جی وہ ANP سے ان کا تعلق ہے, چاہے MQM سے تعلق ہے, پیپلز پارٹی سے, جماعت اسلامی سے, ایز مائی بردر جسٹ مینشنڈ, ان کو پن پوائنٹ کر کے ان پہ کیسز, تو آئی ڈونٹ نو اس کا کیا پروسیجر ہوتا ہے, کیونکہ یہ کہا جاتا ہے کہ جی اگر لندن کی بات کر رہے تھے ہمارے مشیر داخلہ صاحب کہ جناب لندن میں یہ تھا کہ 1200 کے قریب وہ لوگ لے گئے, ان کو پکڑ لیا گیا, ان کے خلاف کس طریقے سے سپیڈی کورٹس میں وہاں پہ ان پہ فرد جرم عائد کر کے ان کو سزائیں دی جا رہی ہیں. ہمارے ملک میں تو جب لے جایا جاتا ہے پروسیجر ایسا ہے, اس کا طریقہ کار ایسا ہے, گواہی دینے کو, کیونکہ وہ بدماش ہیں, لوگ ڈرتے ہیں, ان کے قریب کوئی نہیں جاتا, لہٰذا وہ باعزت بری ہو جاتے ہیں اور وہ باہر نکل آتے ہیں. اب ان کا طریقہ کیا ہونا چاہیے, ان کے ساتھ کس طریقے سے نپٹا جانا چاہیے, یہ تو سمجھ نہیں آتی. ایک طرف تو یہ بات فور شور ہے, اس میں کوئی شک ہی نہیں کہ حکومت مکمل طور پر حکومت, جب ہم حکومت کی بات کرتے ہیں, وہ فیل ہو چکی ہے ٹوٹلی, بالکل ان کا کوئی کنٹرول نہیں ہے, یا پھر اگر کنٹرول نہیں ہے تو اس کی دو صورتحال ہیں. ایک طرف کہنا ہی کہ کنٹرول ہے تو دے کین ٹیک کیئر آف دیم, جو بھی پرابلم ہے وہاں پر, ادروائز حکومت کی پھر ول نظر نہیں آتی. ول نظر کیوں نہیں آتی یہ مجھے سمجھ نہیں آتا. ایک طرف الزام یہ لگایا جاتا ہے کیونکہ حکومت کے کچھ ایسے لوگ ہیں جو بڑے پاورفل ٹائکونز ہیں, جو کہ غالباً ان شر پسندوں کی وہاں پر پشت پناہی کر رہے ہیں. اگر یہ صورتحال ہے تو پھر یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پہ کی گفتگو ہماری جاری کراچی کے حالات کے حوالے سے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں شیر محمد بلوچ صاحب, جو کہ رکن ہیں قومی اسمبلی کے, تعلق ہے پاکستان پیپلز پارٹی. السلام علیکم شیر محمد بلوچ صاحب. ہیلو غالباً ٹیلی فون لائن دوبارہ ہم کوشش کریں گے دوبارہ ان سے کنیکٹ ہو. ناظرین, اس سے پہلے کہ ہم ٹیلی فون لائن پر جائیں اور بات کریں, میں ایک چیز یہاں پر اور مینشن کر دوں کہ ظفر بلوچ صاحب جو کہ پیپلز امن کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں, ظفر بلوچ صاحب سے ہماری پروگرام شروع کرنے سے پہلے, کیونکہ لائیو پروگرام میں بات ہوئی تھی اور وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں کیونکہ وہ بھی زخمی ہیں, اور چیئرمین پیپلز امن کمیٹی کے وہ زخمی ہیں, اور کیونکہ غالباً ابھی تھوڑی دیر پہلے جب ہم نے ان کو دوبارہ رابطہ کیا تو ان کے جو بھی ان کا کنسرنڈ اٹینڈنٹ موجود تھے, انہوں نے بتایا کہ جناب وہ زخمی تھے تو لہٰذا ان کو پرابلم تھی, کوئی درد تھا, کوئی تکلیف تھی, لہٰذا ان کو گولی دے کر کے نیند کی گولی دی گئی اور وہ ابھی آرام فرما رہے ہیں. تو وہ ڈیفینیٹلی وہ بھی ہمارے ساتھ بات کرنے کو تیار تھے ظفر بلوچ صاحب, لیکن میں انشاءاللہ ان کو کوشش کروں کہ اگلے پروگرامز میں ضرور لوں, کیونکہ ان کی بہت انٹرسٹنگ انپٹ ہونی تھی آج کے اس پروگرام میں. اور ابھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں شیر محمد بلوچ صاحب, رکن قومی اسمبلی, جن کو ہم نے پہلے بھی رابطہ کیا, رابطہ ڈسکنیکٹ ہو گیا, لیکن اب ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. شیر محمد بلوچ صاحب خیریت سے ہیں, آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بالکل, اللہ کا کرم ہے. شیر محمد بلوچ صاحب, جس صاحب سے بھی ہماری بات ہوتی ہے, سوائے پیپلز پارٹی کے علاوہ, کیونکہ آپ رکن ہیں قومی اسمبلی کے, وہ تمام لوگ یہ فرماتے ہیں کہ جناب حکومت کی ول نہیں ہے کراچی کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے, محض سیاسی مفادات کی یہ جنگ ہے جس کا نذرانہ دے رہے ہیں اپنی جانوں کی صورت میں کراچی کے عوام. آپ اگری کریں گے اس اسٹیٹمنٹ سے سر؟ نہیں, میں تو اس وقت کہنا چاہتا ہوں کہ کراچی اس وقت اور اشوب دور سے گزر رہا ہے. ہر حق جو ہے وہ اشباہ ہے, کسی کا باپ, کسی کا بھائی, کسی کا بہن, کسی کی بیوی, کسی کی بیٹا, کسی کی بیٹی, سر عام جو ہے وہ قتل ہو رہا ہے. ایک طرف جو ہے وہ راکٹ چل رہے ہیں اور دوسری طرف جو ہے وہ گینگ وار ہے, اور دوسرے
लसानी फसाद आते हैं, इन चीजों ने कराची को जहन्नम बनाकर रख दिया है। और ये बहुत लंबा प्रक्रिया है कि चीज को अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि 2.25 करोड़ की आबादी में अगर 200-300 टेररिस्ट पूरे शहर को यरगमाल बनाएंगे और उनका कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, किसी वक्त कहीं पर भी वो दावा बोल देंगे और वहां पर जो है वो अपनी कार्रवाई शुरू करेंगे, तो ऐसी सूरत में उसको कंट्रोल करना मुमकिन नहीं है। तो बात दरअसल ये है कि कंट्रोल बहरहाल करना चाहिए, इसलिए कि मुसलमान हैं और मुसलमान की हैसियत से कम कराची को मेरे समझ में नहीं आता है, अगर आप दुनिया की हिस्ट्री खोल कर देंगे पूरी दुनिया में आज तक ऐसी दहशतगर्दी नहीं हुई जैसे कराची में हो रही है। बस के अंदर लोगों को मारा जा रहा है, गाड़ियों के अंदर लोगों को मारा जा रहा है, और तो बाकायदा दू पदू जो है खोले आम। बलोच साहब आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, बजाय आप जो फरमा रहे हैं कि हालात बेहतर होने चाहिए, हालात ऐसे होने चाहिए, बड़ी एक आइडियली स्पीकिंग है ना कि ये सब कुछ होना चाहिए, लेकिन है नहीं। करेंगे कैसे सर? आपके पॉलिटिकल विल जो है, ये मेरा क्वेश्चन है, आई रिपीट इट अगेन, कि आपके बारे में ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो है वो पॉलिटिकली सीरियस नहीं है गालिबन इस सिचुएशन को हैंडल करने में, क्योंकि वसान साहब के बारे में कहा जाता है कि वो ख्वाब देखते रहते हैं, वो अभी तक अपनी ड्रीम्स से नहीं निकले, रियलिटी का उनको एहसास नहीं है। रहमान मलिक साहब के जो बयानात हैं वो गालिबन कुछ और ही फैक्ट्स एंड फिगर्स देते हैं, कभी वो कहते हैं जी गर्लफ्रेंड्स अपने बॉयफ्रेंड्स को मरवा रही हैं, बेबी अपने मियाओं को कत्ल कर रही है, मतलब ऑन रिकॉर्ड उन्होंने ये बात की है। सो इस किस्म की स्टेटमेंट्स, दो द मोस्ट पावरफुल पीपल इन पाकिस्तान, वन फ्रॉम सिंध एंड वन फ्रॉम दी ओवरऑल पाकिस्तान फेडरेशन के हवाले से उनके स्टेटमेंट्स ये हैं, हालात ये हैं। सर मुझे बताइए मैं क्या कहूं मैं आप? नहीं, मैं वो कहना चाहता हूं कि जमहूरियत है और जो खूनरेजी कराची में हो रहा है और जिस तरह आप फरमा रहे हैं वो दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि दोनों वजीर दाखिला की अगर कोशिश करें तो पुलिस की तादाद कितनी है कराची में? ज्यादा तकरीबन 2000 के करीब होगा। और दहशतगर्द जो है वो कराची एक बहुत बड़ा शहर है, जिसमें कुछ कच्ची आबादियां हैं, विलेजेस हैं और थिकली पॉपुलेटेड एरिया है, लियारी है, मलिर है, लांदी है और कच्ची आबादियां जो शहर के अंदर है, नाजमाबाद है, लालू खेत है। इन तमाम चीजों को पुलिस और उस वक्त कंट्रोल करेगा जब उनको इल्म हो जाए, लेकिन ये एक ऐसा दहशतगर्दी है जिसका इल्म किसी वक्त किसी को पता नहीं। अब कल शाम सर मैं बलोच साहब आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, मंजूर वसान साहब जो कि सिंध असेंबली के होम मिनिस्टर हैं, उनका फरमान यह है कि हमें पता है कहां से शरपसंदी हो रही है, ही सेड वेरी क्लियरली, और कौन कहां से कार्रवाई कर रहा है, और उन्होंने यह भी कहा कि हमें इल्म है कि कहां कार्रवाई करनी है। और उन्होंने कहा कि अब जब दो ये स्टेटमेंट्स आते हैं कि ही नोज कि कहां से प्रॉब्लम है, ही नोज कि किस पे कार्रवाई करनी है, और ही ऑल्सो नोज कि कौन कार्रवाई कर रहा है, तो सर ये क्या मतलब हम 2-4 हजार बंदा और कराची में मरवाएंगे और अगली ईद तक यही सिलसिला चलेगा और बकरा ईद पे फिर बलीग का बकरा चढ़ेगी कौम जो है, या फिर कोई कार्रवाई की भी जाएगी? सर नहीं, वो मंजूर वसान साहब जो फरमा रहे हैं तो वो कोशिश कर रहे हैं कि वो जरूर जानते होंगे और उनको गिरफ्तार भी कर लेंगे, लेकिन सवाल ये पैदा होता है जो कैसे होगा, क्योंकि यहाँ पर जो है के लोग तुम्हें बदला लेंगे, दुश्मन की नस्ल चलती जाएगी और उसके लिए जरूरत इस बात की है से कुछ नहीं होगा। तमाम संगठन उनके कौमी और सूबाई असेंबली के मेंबरान एक जगह बैठकर कम अज कम अमन के खातर, सियासत को छोड़कर अमन के खातर कराची के पूरी आबादी से, चाहे वो सिंधी हो, बलोच हो, पंजाबी हो, पठान हो, उर्दू बोलने वाला हो, उनसे अपील करें कि देखो खुदा के लिए इंसान बनो, मुसलमान बनो, और उसके बाद जो है इसको बाकायदा एक जलसे और बाकायदा एक रैली के सूरत में तमाम तरह की पार्टियां जो है अंदर रोड पर तो हालात बेहतर हो सकते हैं। ठीक, राइट सर, बहुत शुक्रिया बलोच साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच सर। हमारे साथ जी ऑनलाइन मौजूद थे इस वक्त रुकने कौमी असेंबली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शेर मोहम्मद बलोच साहब। उनका बात हुई कि ये होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए, ये सबको मिलकर के बैठना चाहिए, अमन रैली निकलती है कराची में तो एक दिन के लिए सूरत हाल कुछ कदरे बेहतर होती है। मतलब अब कराची में खबर तब बनती है जब 10 अफराद से ज्यादा की हलाकत होती है, 10 से कम हो तो अब तो हालात ये होंगे कि रेगुलर वो एक रेगुलर खबर है कि ये तो होना ही है, 1 डाउन 2 डाउन 3-4 को मार दिया गया, 2-4 बोरियां मिल गई, सिलसिले चलते जा रहे हैं।
لیکن اگر جب یہ سلسلہ تھوڑا لمبا ہو جاتا ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ جناب یہاں پر صورتحال بری ہے. میں دو چیزیں یہاں پر اور بھی مینشن کروں گا کہ آج کی جو میجر اپڈیٹس تھی ان میں گیلانی صاحب کا جو کہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہے ان کا جناب الطاف حسین صاحب سے بھی ٹیلی فون پر رابطہ ہوا. اس گفتگو کے دوران الطاف حسین صاحب نے بھی وزیر اعظم صاحب سے جو بات کی انہوں نے کہا کہ حکومت دہشت گردوں کے خلاف اب پر بھرپور کردار ادا کرے. انہوں نے ڈیفینیٹلی کہا کہ جناب آپ ایک مثبت میجر امپورٹنٹ رول پلے کریں اور تاکہ وہ عام عوام تک اس کا ایک اثر ہو اور لوگوں کو نظر آئے کہ گورنمنٹ کر کے رہی ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ نجی کمپنیوں کی بسوں پر جو مسافروں کو شناخت کر کے اب قتل کیا جا رہا ہے, جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ پرائیویٹ بسز پر آپ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, بندوں کو پن پوائنٹ کرتے ہیں اور ان کو یا اغوا کر لیا جاتا ہے یا وہیں پر ان کو مار دیا جاتا ہے. پر گیلانی صاحب نے کہا کہ کچھ لوگ نہیں چاہتے کہ MQM اور پاکستان پیپلز پارٹی ملے. اب وہ یہ مفاہمت کی سیاست کی بات ہو رہی ہے یا کراچی کو اس گنڈا گردی, دہشت گردی اور کلنگ سے بچانے کی بات ہو رہی ہے کہ MQM کو نہیں چاہتی کہ MQM کبھی گورنمنٹ کا حصہ ہے کبھی گورنمنٹ سے باہر ہے. آج بھی جو بیان آتا ہے ہمارے جناب رضا ہارون صاحب کا, اس میں پھر انہوں نے بلیم کیا گورنمنٹ کو تھوڑا بہت کہ جناب یہ سلسلے ہیں, یہ لگام ڈالی جائے ان وزیروں کو جو پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے, جو سپورٹ کرتے ہیں. سیدھی سیدھی بات کی جاتی ہے وہاں پہ لیاری گینگ. اب لیاری گینگ کو کون پشپنائی کر رہا ہے اس کی, انہوں نے کہا جی وہ جو پہلے حصہ تھے اس کا, وہ کون شخصیت ہے میں نام نہیں لوں گا, آپ خود گیس کیجئے. وہ صاحب جو لیاری گینگ کی پشپنائی کر رہے ہیں وہ پہلے اس کا حصہ تھے, اب وہ پاور میں ہیں, وزیر بھی تھے. اب اس سے آگے کیا اور وہ انڈیکیشن دیں, نام انہوں نے نہیں لیا. اور انہوں نے کہا کہ اب حکومت جو ہے وہ بیانات کی حد تک تو بات کرتی ہے کہ تحفظ دیا جائے گا, یہ کیا جائے گا, وہ کیا جائے گا, لیکن جب بھی یہ واردات ہوتی ہے نہ پولیس نظر آتی ہے, نہ رینجرز نظر آتی ہے, نہ ہی نظر آتی ہے ہمیں وہاں پر FC فوج. تو خیر بات کی بات ہے. پھر اس کے بعد گیلانی صاحب کی آج گورنر سندھ جناب ارشد العباد صاحب سے بھی ملاقات ہوئی. اس کے بعد بھی امن و امان کے حوالے سے بات کی جائے. انہوں نے کہا جی بلا امتیاز اب کاروائی کی جائے گی, مزید پتہ نہیں کتنے لوگ اور مریں گے تو کاروائی کی جائے گی, لیکن بات کی گئی. اور قائم علی شاہ صاحب کو جناب ہم نے ہدایات دے دی ہیں. وسان صاحب کا کہنا ہے کہ ان کو معلوم ہے کاروائی ہوگی, کب ہوگی, کتنے لوگ اور مریں گے, یہ تو کل جب ہم دوبارہ اس پروگرام میں بیٹھیں گے تو ہم دیکھتے ہیں کہ جی کیا وہ کاروائی ہوئی, ان ملاقاتوں کا کیا اثر ہوا, کیا محض سیاسی گٹھ جوڑ چل رہا ہے, اس کی پارٹی اس کے ساتھ, اس کی پارٹی اس کے ساتھ, 2-4 وزارتیں آگے پیچھے ڈسٹریبیوشن, عوام جو ہے وہ مرتی جا رہی ہے. بجلی پانی گیس کے مسائل تو اب مسائل رہی نہیں, وہ تو مل گئے تو بہت مہربانی, نہ ملے تو بھی خوش ہیں. زندہ گھر واپس آ جاتے ہیں, اپنے اپنے دفتروں سے واپس چلے جاتے ہیں, بچے اسکول جا کر کے واپس چلے جاتے ہیں تو بڑی مہربانی. یہ کسی ملک میں آج 2011 کی 18 اگست میں کوئی ایک ایسا ملک مجھے افریقہ کا بھی روانڈا یا مجھے ہیٹی ٹائپ ممالک کا بتایا جائے جہاں پہ یہ حالات ہیں. کراچی جیسے خوبصورت شہر کے جس کی بڑی رینکنگ تھی دنیا میں, جو بڑی دنیا اس کی بڑی تعریفیں کرتی ہے, اس کو کیا سے کیا بنا دیا گیا. ملوث ہیں غیر ملکی ہاتھ یا لوکل اپنے دشمن خود ہی بنے ہوئے ہیں ہم, یہ تو اب وقت ہی بتائے گا. لیکن کل پھر ملاقات کریں گے انشاءاللہ زندگی رہی تو. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.